أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم اس سبق کے بعد میں ایک بات ان بچوں سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں اس قرآن پاک کے سینے میں منتقل ہونے میں بہت محنت ہوئی ہے خرچہ بھی بہت ہوا ہے قربانی بھی بہت ہوئی ہے بچوں کی بھی محنت ہے والدہ کی والد کی استاد کی معاونین کی اہل مدرسہ کی بہت محبت ہوئی اور محبت کے ساتھ محنت بھی بہت ہوئی تو اس معاملے میں ان بچوں سے یہ ایک عہد لینا ہے کہ یہ اپنے والدین کے سامنے اساتذہ کے سامنے عہد کریں کہ ساری زندگی اس قرآن پاک کو انشاءاللہ ہم سنبھال کے رکھیں گے اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنی مادر علمی اور استادوں سے وابستہ رہیں اور اسباب کے درجے میں یہ ہے کہ جب تک زندگی ہے رمضان المبارک میں تراویح میں پورا قرآن پاک سنانے کا اہتمام کریں جو بچے کہتے ہیں کہ جب تک زندگی ہے تراویح میں قرآن پاک سنانے کا اہتمام کریں گے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں بلکہ مجمع میں جتنے بھی حفاظ ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں گے ہم تراویح میں قرآن پاک سنایا کریں گے انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کے ساتھ وابستگی عطا فرمائے عشق عطا فرمائے شغف عطا فرمائے پوری زندگی تلاوت کا اہتمام خاص طور پر رمضان میں تراویح میں قرآن پاک سننے کا اہتمام نصیب فرمائے